نہیں کہا کہ جاؤ المدینہ، بلکہ کیا کہا؟ جاؤ کا میرے محبوب کے در پہ آؤ، میرے محبوب کے پاس آؤ. یہ نہیں کہا محبوب کے شہر میں آؤ، دیکھیں کتنے لوگ کیچ کرتے ہیں. یہ نہیں کہا مدینے آؤ، مدینے والا تو ہر جگہ ہے، جہاں دیکھو وہاں ہے. النبی اولا بالمومنین من انفسہم، اس کا جلوہ ہر جگہ ہے. نبی کے پاس بلایا، کعبے میں نہیں بلایا. جانتے کیوں؟ جاننا چاہتے ہیں کیوں؟ بالکل توجہ کے ساتھ سنیے گا تو یہ پوری تقریر کا ماں حاصل آپ کے دل میں اتر جائے انشاءاللہ تعالی. کیوں؟ کیونکہ ایک ہے اصل، ابھی تک تو میں تھوڑی سی درسگاہ خانقاہی، اب درسگاہی بات سنو. ایک ہے اصل اور ایک ہے اسی اصل کا خلیفہ. مثال کے طور پر، کیونکہ ابھی نماز کی مثال میں دے رہا تھا اس لیے یہ مثال آسان رہے گی. نماز کے لیے وضو کیا ہے؟ شرط ہے. بغیر وضو کے نماز، لا صلاۃ بدون وضو، بغیر وضو کے نماز ہو ہی نہیں سکتی. اتنا اٹوٹ، اتنی بے مثال شرط ہے کہ اگر یہ شرط ختم ہوئی تو نماز بھی ختم. اتنی بات سب جانتے ہیں نا، وضو ہی کر کے نماز پڑھتے ہو نا. خیر یہاں تو پورا ایسی بات تو نہیں ہے، لیکن اگر آپ چلے جائیے ذرا باڑمیر، جیسلمیر اور تھوڑا آگے سندھ، بلوچستان، راجستھان کو پار کرتے ہوئے فرنٹیئر اور سرحد کی سرحدوں میں جائیں، دور دور تک اگر آپ کو پانی نہ ملے تو آپ کیا کریں گے؟ نماز کا وقت ہو گیا، کیا کرو گے؟ بولو بھائی. ہاں مفتی صاحب کا یہ کرم ہے کہ یہ مسئلہ سب کو پتا ہے. کیا کرو گے؟ تیمم. کیوں معلوم؟ کیونکہ تیمم وضو کا خلیفہ ہے. بس اللہ کرے یہ اشارہ سمجھ میں آ جائے. تیمم کیا ہے؟ وضو کا خلیفہ ہے، وضو کا جانشین ہے، وضو کا اتراधिकारी ہے. یاد رکھنا، ہم یہ نہیں دیکھیں گے، دیکھیں کتنے لوگ کیچ کرتے ہیں، ہم یہ نہیں دیکھیں گے کہ مٹی پر دو بار ہاتھ مارنے کا نام تیمم ہے. یہ ہم نہیں دیکھیں گے. کیا دیکھیں گے؟ یہ دیکھیں گے خلیفہ کس کا ہے، جانشین کس کا ہے، اتراधिकारी کس کا ہے، یہ کس راجا کا یوراج ہے. ہم یہ نہیں دیکھیں گے کہ مٹی سے تیمم ہوتا ہے، ہم یہ دیکھیں گے تیمم سے ہم کیا کیا کر سکتے ہیں. بلا تشبیہ، جس طرح ہم فجر وضو سے پڑھتے ہیں تیمم سے پڑھیں گے، ظہر وضو سے پڑھتے ہیں تیمم سے پڑھیں گے، عصر تیمم سے پڑھیں گے، مغرب تیمم سے پڑھیں گے، عشاء تیمم سے پڑھیں گے، طواف تیمم سے کریں گے، قرآن کو تیمم سے چھوئیں گے. کیونکہ ہر وہ کام جو ہم وضو سے کرتے ہیں وہ تیمم سے کریں گے، کیونکہ تیمم وضو کا خلیفہ. اب توجہ چاہوں گا، اللہ کرے یہ آنے والی بات بالکل دل میں بیٹھ جائے. یاد رکھو، اللہ نے اپنے محبوب کے در پہ بلایا ہے، کعبے میں نہیں بلایا، مزدلفہ میں نہیں بلایا. کیوں؟ کیونکہ کعبے کا کوئی خلیفہ نہیں، مزدلفہ کا کوئی خلیفہ نہیں، عرفات کا کوئی خلیفہ نہیں، منیٰ کا کوئی خلیفہ نہیں، جبل رحمت پہ نہیں بلایا کیونکہ جبل رحمت کا کوئی خلیفہ نہیں، ملتزم کو نہیں پکڑوایا کیونکہ اس کا کوئی خلیفہ نہیں، حجر اسود کو نہیں چموایا کیونکہ اس کا کوئی خلیفہ نہیں، ارے رکن یمانی پر ربنا ربنا کی رٹ نہیں لگوایا کیونکہ اس کا کوئی خلیفہ نہیں. بلایا تو اپنے محبوب کے در پہ، توجہ، محبوب کے در پہ. کیوں؟ کیونکہ رب جانتا ہے کہ میرے بندوں میں امیر بھی ہیں، غریب بھی. امیر تو چلا جائے گا مگر کچھ کا غریب اگر مدینے نہ جائے اور گناہوں سے لبریز ہے، شرم کے مارے سر آسمان پہ نہیں اٹھا رہا ہے، تو جائے کس کی پناہ میں؟ آواز آئی، گھبرا مت، اگر نبی یا علی کا در نہ ملے تو علی اکبر کے در پہ چلا جا، وہ بھی نبی کے در. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، اگر تو نبی تک تیری رسائی نہیں، انہیں نہیں پکار سکتا. حضرت زکریہ نے تو محراب مریم سے رب کو پکار لیا. تیری یہ جسارت نہیں تو گھبرا مت،
ابو بکر کو پکار لے نبی کے خلیفہ، نہیں پکار سکتا، عمر کو پکار لے نبی کے خلیفہ، عثمان کو پکار لے نبی کے خلیفہ، ارے علی کو پکار، علی نبی کے خلیفہ، ایسے خلیفہ ایسے جانشین ہیں علی، اللہ کرے دل میں اتر جائے کہ مقام غدیر خم ہے، حجت الوداع سے واپسی ہے، مکے سے مدینے کا سفر ہے، غدیر پہ علی نے پڑاؤ ڈال دیا، عاشقوں کو نبی نے بیٹھا دیا، منبر نبوت پر مصطفیٰ جان رحمت کھڑے ہیں، خطبہ دے رہے ہیں، آج معراج علویت دیکھو، آج حوریں تک رہی ہیں رخسار علی کو، آج ارے نبی کی معراج تو ہم نے سنا تھا کعبہ قوسین، آج علی کی معراج ہو رہی ہے، ابو بکر و عمر، عثمان و طلحہ، سعد و سعید سب بیٹھے ہیں، مولا علی بھی بیٹھے ہیں، منبر پر حضور کھڑے ہو گئے اور فرماتے ہیں یا معشر الصحابہ، توجہ چاہوں گا، یا معشر الصحابہ، اے صحابہ، اے میرے ساتھیوں، اے میرے عاشقوں، ایک بات بتاؤ، اتعلمون، توجہ چاہوں گا، اتعلمون انی اولی بکم من انفسکم، یہ حدیث زید ابن ارقم ہے جو تقریباً 40 طرق سے، یعنی اس کا انکار کرنے والا گمراہ ہے، ایسی حدیث کیا فرمایا، اے لوگوں، اے میرے عاشقوں، توجہ ادھر دیجئے، تھوڑی سی اکیڈمک بات ہو رہی ہے، حالانکہ رات بوڑھی ہے مگر آپ جوان رہیے تاکہ بات دل میں چلی جائے اور دل کے راستے سے دماغ میں اور دماغ سے پھر پورے جہان میں، توجہ کے ساتھ، اتعلمون انی اولی بکم من انفسکم، اے ابو بکر، کیا تم یہ جانتے ہو کہ میں تمہاری جان سے زیادہ مالک ہوں، اے عمر، کیا تم جانتے ہو کہ میں تمہاری جان کا زیادہ مولا ہوں، اے علی، اے عثمان، کیا تم جانتے ہو کہ میں تمہاری جان کا زیادہ حقدار ہوں، اے طلحہ، کیا تم یہ جانتے ہو کہ میں تمہاری جان سے زیادہ قریب ہوں، اے زبیر، کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ میں تمہاری جان سے تم سے زیادہ تمہاری جان سے میں نزدیک ہوں، اے بلال، اے مقداد، اے یاسر، اے عمار، اے جعفر، اے عبداللہ، کیا تم لوگ اتعلمون، کیا تم لوگ یہ جانتے ہو کہ تمہارا یہ نبی تمہاری جان سے زیادہ تمہاری جان کا مالک ہے، تمہاری جان سے زیادہ تمہاری جان سے نزدیک ہے، تمہاری جان سے زیادہ تمہاری جان کا مولا ہے، تمہاری جان سے زیادہ تمہاری جان کا حقدار ہے، سب نے کہا بلا، ابو بکر نے کہا ہاں نبی، آپ ہماری جان کے مولا ہیں، عمر کہہ رہے ہیں آپ ہماری جان کے مولا ہیں، عثمان کہہ رہے ہیں آپ ہماری جان کے مولا ہیں، سارے صحابہ نے کہا، کیا کہا، آپ ہماری جان کے زیادہ مولا ہیں، اب ذرا قسمت علی دیکھو، راوی بیان کرتا ہے کہ نبی نے اتنا کہتے ہی فاخذ بید علی، نبی نے علی کا ہاتھ پکڑا، فرفعہ، پھر اس کو بلند کیا اور کہا والذی نفس محمد بیدی، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں محمد کی جان ہے، اے میرے صحابہ، جب میں تمہاری جان کا مولا ہوں تو سن لو، میں تم میں سے جس جس کا مولا ہوں، یہ علی بھی اس کا مولا ہے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، شہزادہ حضور غازی ملت، تاج العلماء حضرت علامہ نورانی میاں صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، تو زبان نبوت سے علی کی ولایت کا اعلان ہو رہا ہے، یعنی ولایت کی ایک برانچ جو ہر طرف چلی ہے پھیلی ہے، اس کا اعلان مقام غدیر خم پہ ہو رہا ہے، اور جب یہ اعلان ولایت ہوا، توجہ چاہوں گا، اعلان ولایت ہوا، راوی بیان فرماتے ہیں کہ ان الشیخین من ابی بکر و عمر، دو شیخ، ایک ابو بکر ایک عمر، آگے بڑھے، انہما قدمان، دونوں قدم با قدم آگے بڑھے، تقدیم کی اپنے آپ کی اور کہنے لگے حنیا لک یا علی ابن ابی طالب، مرحبا لک یا علی ابن ابی طالب، انت اصبحت مولایا و مولا لکل مومن، اے علی مبارک ہو، آج سے تو عمر کا بھی مولا ہے اور ساری امت کا مولا، واہ واہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، عزیزان ملت،
ये तो एक जलसा जलसा गदीर पे हो रहा था, इतना सुनना था कि नबी ने हाथ को बुलंद कर दिया, कहा ए मालिक मैंने ऐलान तो कर दिया है, अब तू विलायत अली का गवाह बन जा। ऐ गुनहगारों काबे में तो आ गए, मगर अगर गुनाहों को मिटाना है तो काबे के काबे में जाओ। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, दरे हबीब पे जाओ, नारे रिसालत, दयारे मुस्तफा में जाओ। तवज्जो चाहूंगा, एक बात यहां दिल में उतारना चाहता हूं क्योंकि वक्त काफी हो गया है और इसी पर बात को खत्म करने की भी कोशिश करूंगा। राज क्या है मेरे दोस्तों, बात क्या है, मगर उखुवत दोनों में पैदा करना है, भाईचारा पैदा करना है जो इस्लाम की ललकार है। नबी ने मस्जिद नबवी में ऐलान किया, एक जलसा किया जिसको उलमा कहते हैं जलसे मुआखात। क्या किया? जलसे मुआखात किया, सारे सहाबा को जमा किया, आखिरी रवायतें दिल में उतार लो, मजा आ जाएगा इंशाल्लाह। मैं चैलेंज तो नहीं करता लेकिन यकीन से कहता हूं कि सीना मदीना बन जाएगा। बस दिल की धड़कनों को आंख से दूर रखना क्योंकि इस वक्त आंख जो है वो बेवफाई कर रही है। तवज्जो चाहिए, चाहे आंख बंद हो मगर कान खुला रहना चाहिए। एक जलसे मुआखात किया, क्या मतलब, यानी सारे सहाबा को एक दूसरे का भाई बनाने का एक जलसा किया और क्या कहा कि ये मेरे आशिकों एक दूसरे को गले लगा लो, आनी को आज एक दूसरे को अपना भाई बना दो। आज मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला तुम्हारी इस मुआखात का गवाह, बल्कि मोहम्मद क्या, मोहम्मद का खुदा भी गवाह है। ए अबू बकर भाई बना लो अंसार को, ए अंसार भाई बना लो महाजरीन को, ए बनू हुजैल भाई बना लो बनी तय को, ए बनू तमीम भाई बना लो बनी नजरान को, ए बनी गफार भाई बना लो बनी उदय को, आज ए कुरैश यसरब वालों को भाई बना लो, ए हिजाज नजद वालों को भाई बना लो। नबी ने उस जलसे में, तवज्जो चाहूंगा, सारे सहाबा को बुलाया, अन्नहु दा साइर सहाबा इल्ला अली सिवाय अली के, बस यही दिल में उतर जाए। सबको बुलाया, सभी को बुलाया मगर अली को नहीं बुलाया। हजरत अली अपने दौलत खाने में है, सुना तो रोने लगे, दिल कबीदा खातिर है कि मेरे आखा ने मुझे नहीं बुलाया, उस फतेह खैबर को नहीं बुलाया जो मेरे नबी का हैदर है, उस अली को नहीं बुलाया जिसके दर के गद्दा दुनिया के वली है। अरे वो अली जो रिश्ते में नबी का भाई है, उसे ना अंसार का भाई बनाया ना महाजरीन का भाई बनाया। अली का दिल कबीदा खाती, नबी तक इत्तला पहुंची तो सरकार ने फरमाया बुलाओ अली को। उसको क्यों रो रहा है, अब जो चाहूंगा अल्लाह करे दिल में उतर जाए, बुलाओ अली को। चश्मे फलक ने बखुदा ऐसा मंदिर पहले कभी ना देखा होगा कि सहाबा तो एक दूसरे को भाई बना रहे, अली रोते रोते चेहरा सुर्ख है, नबी फरमाते हैं या अली मा भी कहा वो मा लगा या अली तुझे हुआ क्या, लिमाजा तक की या अखी, अरे मेरे भाई तू रो क्यों रहा। जनाबे अली अर्ज करते हैं आप पर मेरे माँ बाप कुर्बान, अंतलम तदोनी आपने मुझे बुलाया नहीं, सारे सहाबा, अरे हद तो ये है कि बिलालो जैद जैसे गुलाम को भाई बना दिया मगर आपने अपने चचाजात को भाई किसी का नहीं बनाया, तो कुर्बान जाओ आए काठियावाड़ और कच्छ और राजस्थान की संगलाख वादियों के गैरतदार मुसलमानों, जरा अली की विलायत देखो, शाने मुर्तजवी देखो। अली ने इतना ही कहा कि आपने मुझे बुलाया क्यों नहीं, किसी का भाई बनाया क्यों नहीं। सरकार फरमाते हैं या अली वल्लजी नफ्स मुहम्मदिन बियदी, कसम है उस जात की जिसके कब्जे में मोहम्मद की जान है, या अली इन्नी अखरतुका लिनफ्सी, इन्नी अखरतुका लिनफ्सी, ऐ अली मैंने तुझे अपने लिए बाकी रखा था। समझो भाई, समझो भाई, आगे पीछे वाले सब कैच करो। ऐ अली इन्नी अखरतुका लिनफ्सी, ऐ अली मैंने सबको एक दूसरे का भाई बनाया था, आखिर मैं भी तो किसी का भाई हूँ। अखरतुका लिनफ्सी, ऐ मेरे चचाजात मैंने तुझे अबू बकर उमर उस्मान तलहा सही
مزید کے لیے نہیں اپنے نفس کے لیے اپنے آپ کے لیے اپنے جان کے لیے بچایا تھا. ارے سن ان لوگوں نے جو اپنے کو ایک دوسرے کو جو بھائی بنایا ہے یہ رشتہ داری صرف دنیا تک ہے. قبر میں کوئی بھائی نہیں, حشر میں کوئی بھائی نہیں, جنت میں کوئی بھائی نہیں, مگر اے علی انی اخرتک لنفسی میں نے تجھے اپنے لیے باقی رکھا. کیوں؟ کیونکہ انت اخی فی الدنیا والآخرہ. ارے یہ تو دنیا میں ہے, تو دنیا آخرت دونوں میں میرا بھائی ہے. اب اگر کوئی سرفرا, ویسے تو یہاں کوئی سرفرا آ ہی نہیں سکتا, خواجہ کا ایسا کرم ہے کہ سب کا ایمان گرم ہے, اور یہ گرم نہ ہوتا تو یہ ٹھنڈک جیسے جیسے آپ کو ضرورت کے لیے اٹھا رہی ہے. میں اسی لیے برا بھی نہیں مان رہا ہوں, کیونکہ جب یہاں وہ ضرورت محسوس ہو رہی تو وہاں کتنی ہو رہی ہوگی. بس توجہ رہے, ذرا اس کا نتیجہ لے لیں تاکہ نتیجہ جب اترے تو مکمل طور پہ صحیح نتیجہ ذہن میں بیٹھ جائے. اے علی میں نے تجھے دنیا اور آخرت دونوں میں بھائی بنایا. اب اگر کوئی سر پھرا, سر کو پھراتا ہوا تمہارے عقیدے کو گھمانے کے لیے, چکر دلانے کے لیے آوے اور کہے کہ نبی ہمارے بھائی, معاذ اللہ, لکھا ہے نا اپنی کتابوں میں بڑے بھائی کی طرح. اب اگر کوئی علماء کرام کے حوالے سے کہہ رہا ہوں یہ قیمتی جملہ, اب اگر کوئی لونی میں تو خیر ہمت نہیں پڑے گی, یہاں تو بابا صاحب کا نام ہی اس کو بھگانے کے لیے کافی ہے, مگر آس پاس کہیں جھٹکے میں آ جائے, اور اگر کوئی جھٹکے سے آ کر صرف اتنا کہہ دے کہ نبی ہمارے بھائی کی طرح ہیں یا ہمارے بڑے بھائی ہیں, تو سننا کہ وہ کہنے والا کوئی معمولی انسان نہیں. ارے وہ تو مسلمہ سے بھی بڑا کذاب ہے. اگر کوئی نبی کو اپنا بڑا بھائی کہے تو وہ مسلمہ سے بھی بڑا جھوٹا ہے. کیوں؟ کیونکہ جلسہ مواخات نے دکھلا دیا. تبھی تو میں کہتا ہوں اے نادانو تم نبی کو اپنا بڑا بھائی کہتے ہو. ارے جب نبی نے اپنا بھائی ابو بکر کو نہیں بنایا, عمر کو نہیں بنایا, عثمان کو نہیں بنایا, ارے جب اپنا سپنے صحابہ کو اشرے مبشرہ کو جب نبی نے اپنا بھائی نہیں بنایا تو تم جیسے کٹ ملوں کو بھائی کیسے بنائے. یہ قسمت تو صرف علی کی ہے, علی کی. سبحان اللہ, خلیفہ اول حضرت ابو بکر صدیق, امیر المومنین فاروق اعظم, امیر المومنین عثمان غنی, مگر نبی کا بھائی بننا یہ قسمت تو علی کی. گویا دعا ابراہیم انی جاعلک للناس اماما کا تاج مقام غدیر پر علی کے سر پر دستار رکھتے ہوئے اپنا بھائی بنا کر یہ اعلان کر رہے ہیں کہ اے علی انی بلغت رسالاتی, میں نے تو اپنی نبوت کی تبلیغ کر دی, اب تاج ولایت تیرے سر پہ ہے, اب وہی اللہ کا ولی ہے جس دل میں نام علی ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. جس نے جتنے پاور سے علی کو بسایا وہ اتنے پاور سے علی والا ہوا. کوئی علی بن کے چمکا, کوئی محمد علی بن کے چمکا, کوئی علی حسین بن کے چمکا, کوئی علی ولی بن کے چمکا, مگر یہاں جو علی بن کے چمک رہا ہے وہ اکبر بھی, علی بھی, علی اکبر بھی ہے. اس کی رگوں میں علی کی درد, علی کا خون بھی ہے, فاطمہ کا دودھ بھی ہے, مصطفیٰ کا نور بھی ہے, پورا سرور بھی ہے, ملت کا وقار بھی ہے, چلتی پھرتی ذوالفقار بھی ہے. وہ کچھ میں بیٹھا ہے تو نجف کا منظر پیش کر رہا ہے. اگر وہ تبلیغ کے لیے نکلتا ہے اور طوفان کی طرف بڑھے ہوئے طوفان کی طرف رخ کرتا ہے تو طوفان اپنا مزاج بھول جاتا ہے. یہ وہ خیبر شکن کی شان ہے, یہ وہ علی کے کچھار کا شیر نر ہے, جو ببانگے دوحل وقت کے یزیدیوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے ڈنکے کے چوٹ پہ کہہ رہا ہے سن. ایک وہ علی اکبر تھا جو مصطفیٰ کی تصویر بن کر اپنے بابا حسین کے نام پہ کٹ گیا. ارے وہ تو بہت بڑا علی اکبر تھا. ذرا علی کے اس علی اکبر سے مل, اس علی اکبر سے مل. ارے دیکھ تو حسین کی پیاس, نہ دریائے فرات حسین کی بے بسی کی بات کرتا ہے. ارے تو حسین کی بات کرتا ہے, تو علی اکبر کی پیاس کی بات کرتا ہے. آ دیکھ دوسرے علی اکبر کو, دیکھ لونی کی دھرتی پہ دوسرا علی اکبر, کہ اگر
اگر اپنے عصا کو گاڑ دے تو سمندر اپنا مزاج بھول جائے. جب وہ فیض اور کرم کا دریا اپنے لختے جگر پہ اس نے ڈالا تو پھر وہ ایسا محمود بن کے چمکا کہ امت میں بھی محمود, علماء کی نظر میں محمود, مشائخ کی نظر میں محمود, خود محمود کی نظر میں محمود, اس مقام محمود والے محمود کی نظر میں بھی محمود, اس رب کی نظر میں بھی محمود. اور ایسا محمود کی پوری شان محمودی ہمارے سینوں میں اتارے ہوئے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہم اس طرح سے پکار رہے اپنے رب کو, اس یقین سے پکار رہے ہیں کہ یہی نبی بھی ہیں, یہی علی, اس لیے پکار رہے ہیں یہی عبد القادر بھی ہیں, یہی خواجہ اجمیری بھی, اس لیے پکار رہے ہیں یہی محبوب الہی بھی ہیں, یہی حضرت مخدوم جہانیہ بھی ہیں, اس لیے پکار رہے ہیں مخدوم اشرف بھی ہیں. آج شادی ہے دوستوں, شادی, ہم سب براتی ہیں. ذرا عیون معرفت سے دیکھو تو نظر آئے گا کہ ذرا دیکھو آج سنجر کی سراہی محمود شاہ کے مریدوں پر اپنے کرم بن کے پرس پانی برسا رہی ہے. ذرا غور اٹھاؤ, آنکھوں کو بڑا لمبی کرو تو دیکھو بغداد کا پیمانہ نظر آ رہا ہے, اجمیر کا پورا میخانہ یہاں نظر آ رہا ہے. ارے جب کچھ کے اس چھوٹے سے گاؤں کا یہ حال ہے کہ گاؤں میں جسم ہے اور دل مدینے میں ہے, تو اس نجف اشرف کا کیا حال ہوگا کہ جہاں ہم کہیں علی علی اور دل بولے نبی نبی, جب دل بولے نبی نبی تو روح بولے خدا خدا. پتا چلا جس دل میں علی نہیں اس دل میں نبی نہیں. ایک نسخہ یہی دے کے جا رہا ہوں کہ علی کو لانا ہے تو علی اکبر کو لے آ, علی اکبر کو لانا ہے تو محمود شاہ کو لے آؤ, اور انہیں لانا ہے تو ان کے جانشین حضرت بابا صاحب کو لے آؤ. قسمت دیکھو کہ علی اکبر کو لوگ بھولے نہ, ایک دوسرا علی اکبر قوم کو پھر دے دیا, اسی شان سے دیا, اسی تیور سے دیا, جو حسن کا زیور لے کر جب ایوان باطل میں بڑھتا ہے تو پرانے علی اکبر کی یاد آ جاتی ہے. عزیزان ملت, بس اسی سوغات کو اپنے دل میں رکھو اور یہ جملہ میرے نام پر اپنے دل و دماغ میں اتار لو کہ اگر تم علی کو بھی نہیں بلا سکتے تو گھبرانا مت, حسین کو پکارو. حسین کو اگر نہیں پکار سکتے تو گھبرانا مت, زین العابدین کو بلاؤ, کیونکہ زین العابدین نبی کے خلیفہ ہیں. زین العابدین کو نہیں پکار سکتے, امام باقر کو پکارو, نبی کے خلیفہ. امام باقر کو نہیں پکار سکتے, امام جعفر کو پکارو, نبی کے خلیفہ. امام جعفر کو نہیں پکار سکتے, امام موسیٰ کو پکارو, نبی کے خلیفہ. امام موسیٰ کو نہیں پکار سکتے تو امام رضا کو پکارو, نبی کے خلیفہ. انہیں نہیں بلا سکتے, ہمت نہیں پڑتی تو امام جواد کو پکار لو, نبی کے خلیفہ. نہیں پکار سکتے, امام ہادی کو پکار لو, نبی کے خلیفہ. امام حسن العسکری کو پکار لو, نبی کے خلیفہ. ارے اگر تو قادری ہے قادری تو غوث اعظم کو پکار لو, نبی کا خلیفہ. اگر چشتی ہے تو خواجہ اجمیری کو پکار لو, نبی کے خلیفہ. اگر تو نقشبندی ہے تو بہاءالدین زکریہ کو پکار لو, نبی کے خلیفہ. اگر تو سہروردی ہے تو شیخ عمر شہاب الدین کو پکار لو, نبی کے خلیفہ. ارے اگر تو کسی کو نہیں پکار سکتا, تیرے اندر دم نہیں, تو گھبراتا ہے تو گھبرا مت. اگر تو پکار نہیں سکتا, کسی کے در پہ جا نہیں سکتا, تو کم سے کم اپنے پیر ہی کو اپنے گھر میں بلا کے مانگ لو, وہ بھی نبی کے خلیفہ. سبحان اللہ, ہم تو نسبتوں والے ہیں اور اسی نسبت کا بھرم رکھ کے ہم زندہ ہیں, اور اس امید سے کہ حشر میں بھی اسی نسبت کا بھرم رکھ کے اٹھیں گے. اگر خاموش رہوں میں تو تو ہی سب کچھ ہے, جو کچھ کہا تو تیرا حسن ہو گیا محدود. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. سلام. Oh,
وأمتنا ذاكرين واحشرنا في زمرة الذاكرين.